तस्वीर लाते हैं, फिर दिल पाए नौजवानों के दिलों की धड़कन पाए। पहले पाकिस्तान मोहतरम जनाब फैसल अफजल साहब, नारे तकबीर, नारे तकबीर, तस्वीर बनेगा पाकिस्तान का मतलब क्या, तस्वीर का रिश्ता क्या, फैसल अफजल शेख है, फैसल अफजल शेख है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी लम यकुन वलदा ولم يكن له شريكا في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكفله تكبيرا. اللهم صل وسلم على نبينا ومولانا محمد وبارك وسلم ثم صل عليه. احباب الكرام، لقد آج 5 فروري يوم تجديد عهد ہے، جو پوری پاکستانی قوم کو یہ پیغام دے رہا ہے، ہمارے مسلم بھائی قرآن کے پار تڑپ رہے ہیں، سفر رہے ہیں، ان کے گھروں کے باہر لاک ڈاؤن ہے، ان کی زبانوں کو بدن میں سنا کر دیا گیا ہے، ان کے کاروبار بند ہے، ان کی گاؤں کے اوپر تارے ہیں، ان کی زبانوں پر تارے ہیں، ان کے گھروں پر تارے ہیں، ان کے کاروباروں پر تارے ہیں، نہ اظہار کی آزادی ہے نہ بات کی جائے اندر اتنی آزادی ہے، اور آج وہ ہم سے سوال کر رہے ہیں، وہ قوم پوری اقوام عالم سے سوال کر رہے ہیں کہ ان کا کیا قصور تھا کہ 70 برس کے وقت جب تقسیم ہند کا فارمولا کیا ہوا تو اسی فارمولے کے تحت کیوں کشمیریوں کو ان کا حق نہیں دیا گیا، کیوں ان سے ان کی آزادی چھینی گئی، کیوں ان کے اوپر غلامی کا طاق تھاپ دیا گیا۔ آج اس آج کا اظہار کرتے ہیں کہ اگر ہمارے بھائی تڑپ رہے ہیں، اگر کھٹک رہے ہیں، اگر وہ مصیبت میں ہے تو ہم کو بھی یاد رہے، ہم کچھ چین سے نہیں بیٹھیں گے، ان کی تکلیف ہماری تکلیف ہے، ان کی مصیبت ہماری مصیبت ہے، ان سے دلیے آواز حق بلند کرتے رہیں گے۔ ہاتھ اٹھا دے، اور اگر وہ مصیبت میں ہے، وہ تکلیف میں ہے، ہم کیسے چین سے بیٹھ سکتے ہیں؟ اگر ہمارے بھائی غلامی میں ہے ہمیں کیسے چین آ سکتا ہے؟ اور ہم اقوام عالم سے مطالبہ کرتے ہیں، اگر تم چاہو تو اس کے نام پر فوراً آزادی دے سکتے ہو، تم چاہو تو سوڈان میں دارفور میں عیسائیوں کو فوراً آزادی دے سکتے ہو۔ کیا مسئلہ ہے؟ کشمیریوں کا جرم کیا ہے؟ ہم یہ سمجھتے ہیں ان کا جرم لا آپ کی پشت پہ کھڑی ہوگی کشمیریوں کے لیے، ایران جہاد کرے، پاکستان کا بچہ بچہ اپنے کشمیری بھائیوں کے لیے کٹ بننے کے لیے تیار ہے انشاءاللہ۔ اور آخری بات کہنا چاہوں گا، آج کے ذمہ دار اسٹیٹ سے کہ ہم کسی لالی پاپ کو قبول نہیں کریں گے، کوئی کشمیریوں کی امنگوں کے خلاف کوئی فارمولا قبول نہیں کریں گے، کوئی چراغ فارمولا نہیں چلے گا، کوئی یونائٹڈ اسٹیٹس آف کشمیر کا فارمولا